نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واذا سمعوا اللغو اعرضوا عنه وقالوا لنا اعمالنا ولكم اعمالكم سلام علیکم لا نبتغی الجاہلین. اور جب بیہودہ بات ان کے کان میں پڑتی ہے تو اس سے کنارہ کشی اختیار کرتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے اعمال ہمارے لیے، تمہارے اعمال تمہارے لیے، تم پر سلام ہو، ہم جاہلوں سے الجھنا نہیں چاہتے. وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ، اور جب وہ لغو باتیں سنتے ہیں، اعرضوا عنہ، تو اس سے کنارہ کش ہوتے ہیں، اس سے اعراض برتتے ہیں. اور یہاں لغو سے کیا مراد ہے؟ وہ گالی گلوچ اور مذاق اڑانا جو مشرکین مومنوں کے ساتھ کر رہے تھے. وقالو، اور وہ کہتے ہیں، لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، ہمارے لیے ہمارے اعمال، تمہارے لیے تمہارے اعمال، سلام علیکم، سلام ہو تم پر، لا نبتغی الجاہلین، ہم نہیں چاہتے جاہلوں کو، تم اپنا کام کرو، ہم اپنا کام کرتے ہیں، تم پر سلامتی ہو، یعنی ہم تم سے بحث نہیں کرنا چاہتے، ہم تمہیں جواب میں بری بات کہہ کے ستانا نہیں چاہتے، ہم تمہیں سلام دے رہے ہیں. سیرت ابن ہشام میں ایک واقعہ اس طرح درج ہے کہ ہجرت حبشہ کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کی خبر حبشہ کے ملک میں پھیلی تو وہاں سے 20 کے قریب عیسائیوں کا ایک وفد تحقیق کے لیے آیا کہ ہم ذرا جا کے معلوم کریں کہ مکہ میں کیا ہو رہا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مسجد حرام میں ملا. یعنی مکی دور میں ایک وفد آیا. قریش کے بہت سے لوگ یہ ماجرا دیکھ کر آس پاس کھڑے ہو گئے. عام طور پہ ایسا ہوتا ہے نا کہ جب کوئی اجنبی شخص آئے اور آ کر اس سے مل رہا ہو جس سے آپ کی کوئی دشمنی اناد ہو یا جس سے آپ کی کوئی مخالفت ہو، تو آپ اور چکنے ہو جاتے ہیں، اچھا دیکھیں یہ کون آیا ہے، یہ اس سے کیوں مل رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، کیونکہ وہ ہر آن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات کی خبر رکھتے تھے. تو ہوا یہ کہ تماشائی بھی کھڑے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس وفد کے لوگ بات چیت بھی کر رہے ہیں. انہوں نے آپ سے کچھ سوالات پوچھے، تحقیق کے لیے آئے تھے، اور ان سوالات میں کیا تھا کہ آپ کیا تعلیم دیتے ہیں، آپ کیا بتاتے ہیں، آپ کا مشن کیا ہے، مقصد کیا، آپ کیا چاہتے ہیں. تو جب انہوں نے آپ کی باتیں سنی تو متاثر ہوئے، اسلام قبول کر لیا. آپ نے قرآن پاک کی کچھ آیتیں ان کے سامنے پڑھ کر سنائی. قرآن سنتے ہی ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور انہوں نے اس کتاب کی تصدیق کی، آپ پر ایمان لائے. جب مجلس برخاست ہوئی تو ابو جہل اور اس کے چند ساتھیوں نے ان لوگوں کو راستے میں جا پکڑا اور بہت ملامت کی، کہا تم بہت نامراد قسم کے لوگ ہو، تمہارے ہم مذہب لوگوں نے تمہیں اس لیے بھیجا تھا کہ جا کے حقیقت معلوم کرو، اور تم یہاں آ کر اس شخص سے متاثر ہو گئے ہو اور یہیں بیٹھے بیٹھے اپنا دین چھوڑ دیا، ابھی واپس بھی نہیں گئے، تو تم تو بہت ہی بہکے ہوئے لوگ ہو. لیکن انہوں نے ابو جہل اور اس کے ساتھیوں کی باتوں کو کوئی اہمیت نہ دی، ان پر کوئی توجہ نہ کی، اور کیا کہا، سلام ہے بھائیو تم کو، ہم تمہارے ساتھ جہالت بازی نہیں کر سکتے، ہمیں ہمارے طریقے پہ چلنے دو، تم اپنے طریقے پہ چلتے رہو، ہم جان بوجھ کر اپنے آپ کو بھلائی سے محروم نہیں رکھ سکتے. اور اس طرح وہ ابو جہل کی باتوں میں نہ آئے. ان لوگوں کے حالات دراصل ان آیات میں بھی بتائے گئے ہیں کہ وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی اس سے پہلے وہ اس کتاب کو بھی مانتے ہیں، جب ان کو یہ سنائی جاتی ہے کتاب تو کہتے ہیں ہم اس پہ ایمان لائے، یہ واقعی سچ ہے، ہمارے رب کی طرف سے ہے، ہم تو پہلے سے ہی مسلم تھے. یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ان کا اجر دو بار دیا جائے گا اس ثابت قدمی کے بدلے جو انہوں نے دکھائی. بما صبروا، اور صبر ابو جہل اور اس کے ساتھیوں کے باتوں کے جواب میں جو برتا اور ثابت قدمی، کیونکہ صبر کا ایک معنی جم جانا بھی ہوتا ہے نا، اور وہ برائی کو بھلائی سے دفع کرتے ہیں، یعنی کہ ان سے لڑنے جھگڑنے کھڑے ہو گئے، اور جو کچھ ہم نے انہیں رسک دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں. اور جب انہوں نے بیہودہ بات سنی تو یہ کہہ کر اس سے کنارہ کش ہو گئے کہ ہمارے اعمال ہمارے لیے
اور تمہارے اعمال تمہارے لیے، تم کو سلام ہے، ہم جاہلوں کا ایسا طریقہ اختیار نہیں کرنا چاہتے۔ تو لغو ہے کیا؟ لغو کا لفظ ہر بیہودہ قول یا بیہودہ کام یا بیہودہ چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ لغا حقیقت میں چڑیوں اور چڑیوں کی طرح دوسرے پرندوں کے چوں چوں کرنے کی آواز کو کہتے ہیں، جو بے ارادہ اور بے سوچے سمجھے منہ سے نکلتی۔ تو گویا جب ہم اس کو عام زبان میں استعمال کرتے ہیں تو معنی کیا ہوگا؟ کہ چڑیا کے چہچہانے کی طرح کسی چیز کا بار بار تذکرہ کرنا۔ ایک تو بات کا بے معنی ہونا اور پھر بار بار اس کا تذکرہ کرنا، بار بار اس کا ذکر کرنا، یعنی بات اٹسیلف بےہودہ بھی ہو، بیکار ہو، بے مقصد ہو، ناکارہ ہو، بے معنی ہو، جو کسی گنتی شمار میں نہ ہو، اس کے پیچھے کوئی سوچ سمجھ نہ ہو، با مقصد نہ ہو۔ اسی طرح اگر یہ لفظ جملے میں لغا الکلب یعنی کتے کے لیے استعمال ہو تو کتے کے بھونکنے کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ مخالفین اسلام، دشمنان اسلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو پروپیگنڈا کر رہے تھے، آپ کی ذات پر جو بیکار قسم کی باتیں کر رہے تھے، اس کو سورۃ القصص کی آیت نمبر 55 میں لغو سے تعبیر کیا گیا ہے۔ وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ۔ اب یہاں لغو کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا۔ وہ کیا تھا؟ کوئی آپ کو کاہن کہتا، کوئی آپ کو ساحر کہتا، کوئی مجنون کہتا، کوئی شاعر کہتا۔ تو آپ سب جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ جو القابات استعمال ہو رہے تھے ان کی حقیقت کیا تھی؟ بےہودہ باتیں تھیں، بیکار، بے مقصد، بے سوچے سمجھے کہی جاتی تھی، ان کی کچھ حقیقت نہ تھی۔ اور پھر بار بار بے سوچے سمجھے اعادہ بھی کیا جاتا تھا، بار بار دہرائی بھی جاتی تھی۔ ایسی باتوں کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا تھا کبھی؟ جب آپ کو کاہن کہتے تھے لوگ تو آپ بحث میں پڑ جاتے تھے، لوگوں سے الجھنے لگتے تھے؟ نہیں۔ تو یہ تھا لغو لغل قلب کے معنی میں۔ اچھا، کتوں کا کیا کام ہوتا ہے؟ اب اس کے ذرا اصل پہ چلے جاتے ہیں نا، اصل سین کو دیکھتے ہیں۔ آپ اپنے کام سے جا رہے ہیں، تیز تیز جا رہے ہیں، اتنے میں کوئی کتا راستے میں بھونکنا شروع کر دیتا ہے آپ پہ، تو آپ حیران ہو کے دیکھتے ہیں کہ اسے کیا ہوا ہے، میں نے تو اسے کچھ نہیں کہا۔ اور پھر کتوں کے بھونکنے سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ جوابی کاروائی۔ کس قسم کی؟ بعض لوگ ویسے ہی کرنا شروع کر دیتے ہیں، خاص طور پہ بچے۔ نا سمجھ بچوں کا ریئیکشن کیا ہوتا ہے؟ جیسی آوازیں کتا نکال رہا ہوتا ہے وہ بھی جواب میں وہی کچھ کرتے ہیں۔ کچھ لوگ انتہائی خوف زدہ ہوتے ہیں اور بھاگنا شروع کر دیتے ہیں۔ اچھا، کتے کو کیا ہوتا ہے پھر؟ وہ بھی بھاگنے لگتا ہے۔ اچھا، ایک تیسرا طریقہ کیا ہوتا ہے کہ آپ ایک پتھر اٹھا کے کتے کی طرف پھینکتے ہیں، اس کی بھی ضرورت نہیں، کیونکہ آپ کتے کے شر سے اس کے بغیر بھی بچ سکتے ہیں۔ کیسے بچیں گے؟ جس چال سے چل رہے تھے اسی سے چلتے جاؤ، تھوڑا آگے نکل جاؤ گے تو بھونکنا بھول جائے گا، چھوڑ دے گا پیچھے۔ یہی حل ہے، یہی علاج ہے۔ سمجھ آئیے لغو کی؟ یعنی لغو کا ایک معنی کسی کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا، بےہودہ باتیں، جھوٹے الزامات، بیکار قسم کی گفتگو جس کی کوئی حقیقت نہ ہو۔ دین کا کام کرنے والوں کو یہاں ایک بہترین سبق سکھایا جا رہا ہے کہ جب تم اللہ کے راستے پہ چلو گے، ایک بامقصد زندگی گزارو گے، ایسا ضرور ہوگا، اور تمہیں کیا کرنا ہوگا؟ اعراض برتنا ہوگا۔ گویا تم نے سنا ہی نہیں، ایسے لا علم بن جاؤ گویا پتہ ہی نہیں، گویا کوئی چیز تمہاری زندگی میں آئی ہی نہیں۔ اب کتے کے بھونکنے کو کیا کہیں گے آپ؟ ایک لغو حرکت۔
کیونکہ اس کا تو کام ہی یہی ہے، اس کا مشغلہ یہی ہے، وہ آپ کو چھوڑا کسی اور کے پیچھے پڑ جائے گا، کیونکہ اس بیچارے کی زندگی میں تو کوئی مقصد نہیں ہے نا، سوائے دوسروں کو خوف زدہ کرنے کے، ہراس کرنے کے، پریشان کرنے کے۔ اچھا اب آپ دیکھیں کہ جب چڑیوں کا چوں چوں کرنا اور چڑیوں کا بار بار ایک بات کو دہرانا، یعنی ایک ہی ٹون میں بولے چلے جانا، اس سے کیا بات پتہ چلتی؟ اس کو ذرا آپ امیجن کریں۔ آپ پڑھ رہے ہیں بیٹھ کے، کام کر رہے ہیں بہت انہماک سے، اتنے میں ایک چڑیا آ کر آپ کی کھڑکی کے اوپر بیٹھ جاتی، چوں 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 چوں، آپ کہتے ہیں کیا مصیبت ہے یہ، پھر سوچتے ہیں اچھا خود ہی اڑ جائے گی، پھر کام شروع کرتے، پھر وہ چوں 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 شروع کر۔ آج کل بہت ہو رہی ہے نا، کیونکہ وہ موسم باہر کا ہے تو وہ اپنے گھر بنانے کو گھوم پھر رہی ہیں، کبھی کسی چیز میں آ گھستی ہیں، کبھی اندر کبھی باہر، شور بھی مچاتی ہیں عام دنوں کی نسبت، تو ایک موسم ہوتا ہے۔ اسی طرح ان چڑیوں جیسا عمل بعض لوگ بھی کرتے ہیں، مثلا بعض اوقات معصوم بچے، آپ کام کرنے بیٹھے، اہم ترین کام ہے، جن لوگوں کے بچے چھوٹے ان کو پتا ہوگا، اتنے میں شیطان ایک بچے کو بہکاتا، وہ آپ کے سر پہ آ کے سوار ہو جاتا ہے، اس وقت اس کو مطالبات یاد آتے ہیں، مجھے یہ چاہیے، مجھے یہ چاہیے، مجھے یہ کرنا ہے، مجھے یہ کرنا، ابھی ضد پکڑ لیتا اور وہی بات دہرائے چلے جاتا، اب آپ کیا کریں گے، ماریں گے اس کو؟ جن کے بھی چھوٹے بچے ہیں ان سب کو پتا ہوگا، وہ سمجھ رہے ہوں گے میری بات، کیا کریں گے ان کے ساتھ؟ اب وہ تو بچہ ہے، بے سمجھ ہے نا، نا سمجھ ہے، اس لیے اس طرح کر رہا ہے، آپ اسے ڈانٹ نہیں سکتے، آپ اس کو مار نہیں سکتے، اگنور کریں گے، اس کا دھیان کسی اور چیز میں لگا دیں گے، یا اس کے وہ جو کچھ کہہ رہا ہے تھوڑا سا سن لیں گے۔ عام طور پر مائیں اسی طرح ہی بچوں کے ساتھ کام چلاتی، کیونکہ بچے ایک چیز سے ہٹتے ہیں، دوسری سے ہٹیں گے، تیسری بات ان کے ذہن میں بیٹھ جائے گی، کیونکہ ابھی ان کی زندگی میں کوئی مقصد نہیں، کوئی مشقت والا کام نہیں، فارغ ہیں، اور خصوصاً وہ ایج بچوں کی کہ جس میں وہ کچھ سمجھدار ہوتے ہیں اور ابھی زیادہ نا سمجھ ہوتے ہیں، اس میں وہ زیادہ اس طرح کے کام کرتے ہیں، کیونکہ اب ان میں انرجی بھی آ رہی ہے، ان کو ہر وقت کی مصروفیت چاہیے، جب نہیں ہے تو پھر سارا کچھ وہ آپ ہی کو ستانے میں اپنی سب چیزیں، اس ایج میں مائیں بہت پریشان ہوتی ہیں کہ ہمارے بچے بہت ہائپر ہو گئے ہیں، بہت شرارتیں کرتے ہیں، اور اس کو ایک نفسیاتی مسئلہ بھی بعض اوقات سمجھتی ہیں، حالانکہ کیا ہے یہ، وہ اپنی فطرت سے مجبور ہیں، ابھی نہ سمجھ۔ اچھا ایسی نہ سمجھی بعض بڑے بھی کرتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو بزرگ ہو جاتے ہیں نا، بڑے بوڑھے، وہ کیا کرتے ہیں، بعض اوقات کوئی نہ سمجھی کی بات لے لیتے، دہرائے جاتے ہیں، دہرائے جاتے ہیں، پھر وہی کہیں گے، پھر وہی کہیں گے، اب آپ ان کو چیخ چلا کے کہیں گے، اماں چپ کریں، میں کام کر رہی ہوں۔ کئی لوگ اسی طرح کرتے ہیں نا بزرگوں کے سامنے، اریٹیٹ ہو جاتے ہیں، نہیں، ان کے ساتھ بھی کس طرح ڈیل کریں گے آپ، بچوں کی طرح۔ اسی طرح بعض لوگ نہ بچے ہوتے ہیں نہ بوڑھے ہوتے ہیں، لیکن ان کا جو دماغ ہے یا سطح ہے عقل کی یا سمجھ کی یا شعور کی، وہ بچوں کی سطح ہے، نہ سمجھو مالی، خصوصاً وہ لوگ جن کا لکھنے پڑھنے سے کوئی تعلق نہیں۔ بعض اوقات آپ کے نوکر، ان بیچاروں کے پاس کوئی تعلیم نہیں ہوتی، کوئی زندگی کا مقصد نہیں ہوتا، ان کا عقل سمجھ شعور ہی ایسا ہوتا ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں پھر، ایک بات آپ کو آ کر ایسے بیکار وقت میں کہیں گے کہ جب آپ ذہنی طور پر اس کو سننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اچھا آپ ان کو تھوڑا سا سمجھائیں گے، اچھا جاؤ یہ کر لو، پھر تھوڑی دیر میں آ جائیں گے، وہی بات پھر کریں گے، نہ سمجھے کی بات ہے نا، اب آپ کیا کریں گے ان کو، ایک لمبا لیکچر دیں گے، آپ دے لیں لیکچر جتنے مرضی، ان کو نہیں سمجھ آنی، کیونکہ ان کی ذہنی سطح ہی اتنی ہے، اعراض برتیں گے، کوئی بات نہیں، ان کی ذہنی سوچ یا ان کی حیثیت کو سمجھتے ہوئے۔ اچھا کچھ اور لوگ بھی ہوتے ہیں زندگی میں جو پڑھے لکھے بھی ہوتے ہیں، بچے بھی نہیں ہوتے، بوڑھے بھی نہیں ہوتے، نا سمجھ بھی نہیں ہوتے، لیکن ان کی زندگی میں کوئی گول نہیں، جو آج ہماری یوتھ کی اکثریت کا حال ہے، پڑھنے میں ان کا دل نہیں لگتا، کام وہ نہیں کرنا چاہتے، سارا دن کیا کرتے ہیں، بہت سی لڑکیاں جو کالجز وغیرہ میں جاتی ہیں
سارا دن ادھر گپ شپ ادھر گپ شپ، ایک بات ادھر کی ادھر کی ادھر کی، بیکار کی باتیں، لمبی لمبی کہانیاں، فضول قسم کی لمبی لمبی گفتگویں جس کی کوئی اصل نہیں، کوئی حقیقت نہیں، کچھ نہیں. اگر آپ کبھی انالائز کریں ان گفتگووں کو، کسی نتیجے پہ نہیں پہنچیں گے، تو بھی لغو میں آتی. اس کو آپ غیبت لفظ سے نہ تعبیر کریں، غیبت از ڈفرنٹ. لغو میں صرف غیبت نہیں ہوتی، لغو میں غیبت بھی ہوتی ہے، لغو میں بدگمانیاں بھی ہوتی ہیں، لغو میں شکوے بھی ہوتے ہیں، لغو میں اور بھی، یعنی بلا ضرورت ایسے شخص کے پاس جا کے باتیں کرنا جس کا اس سے کوئی تعلق نہیں. ایک تو ہوتا نا کہ آپ کو مسئلہ ہے، آپ کسی ایسے شخص سے بات کریں جو آپ کو کوئی مشورہ دے، کسی ایک خاص وقت میں کریں. کچھ لوگ ذہنی مریض ہوتے ہیں، تو وہ جو ان کو مل جائے وہیں کہانی سنانے بیٹھ جاتے ہیں. کیا علاج ہے ان کا؟ ہے کوئی علاج؟ ان کو آپ سے بے وجہ کے شکوے ہوتے ہیں، وہ ختم ہوتے ہی نہیں. آپ ان سے بات کریں، ان کو سمجھانے کی کوشش کریں، تب بھی شکوے کریں. آپ ان کو چھوڑ دیں تو تب بھی شکوے کریں گے. سورۃ الاعراف میں ایک جگہ ہم نے کتے کے بارے میں پڑھا، وہاں اس کی جو عادت ہے یا فطرت، وہ کیا بتائے گی؟ ان تحمل علیہ یلہث او تترک یلہث. تم اس پہ حملہ کرو تب بھی وہ کیا کرے گا؟ زبان نکالے رکھے گا. اور اگر اسے چھوڑ دو تب بھی زبان نکالے رکھے گا، یعنی اس نے بولنا ہی بولنا ہے. یعنی کوئی با مقصد بات نہیں، کوئی با مقصد سوچ نہیں، جہاں بیٹھے فضول قسم کی گفتگو شروع کر دی. تو پھر یہ جو فضول گپ شپ ہوتی ہے نا، اگر آپ کبھی کسی ایسی جگہ پر جائیں جہاں بہت سے لوگ اکٹھے ہیں، ہر کوئی بول رہا ہے بول رہا ہے بول رہا ہے، لیکن کسی کی بھی گفتگو کا کوئی خاص موضوع نہیں، بس بول رہے ہیں بول رہے ہیں بول رہے ہیں، تو اگر آپ ساؤنڈ کریں تو ایسے لگے کہ جیسے چڑیا چو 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 کر رہے ہیں. جیسے عام طور پہ ہم ایسے بیکار بے مقصد ٹائم پاس کرنے کی گپ شپ، اور خصوصی طور پر وہ گپ شپ آپ کو متاثر کرے، تو ایسے میں اعراض برتنے کا حکم. اب ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں یہ لفظ کہاں کہاں استعمال ہوا ہے. سورۃ الفرقان میں آتا ہے، والذین لا یشہدون الزور وإذا مروا باللغو مروا کراما. رحمان کے بندے وہ ہیں جو جھوٹ کے گواہ نہیں بنتے، اور جب کسی لغو چیز پر ان کا گزر ہوتا ہے تو شریف آدمیوں کی طرح گزر جاتے ہیں. سورۃ المومنون میں اللہ تعالیٰ کامیاب ہونے والوں کی صفات بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، والذین هم عن اللغو معرضون، اور وہ لوگ جو لغو سے اعراض برتتے ہیں. اب آپ دیکھتے ہیں کہ سورۃ الفرقان میں کیا کہا، مروا باللغو، گزر جاتے ہیں لغو کے پاس، کرامن، بھلے طریقے سے، شرافت سے. سورۃ المومنون میں مورزون کا لفظ آتا ہے. پھر سورۃ القصص میں وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ عَارَضُوا عَنْهُ. ایک تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ لغو اور زور الگ الگ چیز ہے. بھئی اگر زور لغو ہی تھا تو وہ پھر الگ سے ذکر کیوں کیا گیا؟ اس کا مطلب ہے کہ زور الگ ہے اور لغو الگ ہے. پھر اسی طرح سورۃ المومنون اور القصص دونوں جگہ پر ہمیں لغو سے ڈیل کرنے کا طریقہ بتایا جا رہا ہے کہ لغو کا کوئی جواب نہیں ہوا کرتا، لغو سے بچنے کی ضرورت ہوتی، اس میں انڈلج ہونے سے روکا گیا ہے. اس کے پاس سے ایسے گزر جاؤ گویا تم نے اس کو دیکھا ہی نہ ہو، نوٹس ہی نہیں کیا ہو. سورۃ القصص میں کیا آتا ہے، وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ عَارَضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَا نَبْتَغِي الْجَاهِلِينَ. اور جب بےہودہ بات ان کے کان میں پڑتی ہے تو اس سے کنارہ کشی اختیار کرتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے اعمال ہمارے لیے، تمہارے اعمال تمہارے لیے، تم پر سلام ہو، ہم جاہلوں سے الجھنا نہیں چاہتے. یہ ہے علاج، یہ ہے اعراض کا طریقہ کہ پیسفلی الگ ہونا ہے، الجھنا نہیں ہے، پتھر نہیں پھینکنا، کتے کے بھونکنے سے بچنے کے لیے پتھر نہیں مارنا. سلام علیکم، تم کر لو جو کرنا چاہتے ہو، میری طرف سے تمہیں ایسا رویہ نہیں ملے گا. اس لیے کہ ناسمجھ لوگوں سے بحث کرنے کا فائدہ ہی کچھ نہیں. آپ گھنٹہ بھر بھی بحث کریں گے تو وہیں آ کھڑے ہوں گے جہاں سے آپ نے شروع کیا. بڑی اہم بات یہاں سے یہ پتہ چلتی ہے کہ اگر لغو سے اعراض کرنا ضروری ہے تو لغو کا ارتکاب کرنا
اس کی کہاں سے گنجائش نکلتی. یہ جو آیات ہم نے پڑھی اس میں لغو سے اجتناب کی بات ہے, لغو کے ارتکاب کی بات نہیں. اب سمجھدار انسان جو ہے اس کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اگر مجھے کسی چیز کے پاس پھٹکنے کی اجازت نہیں یا کسی چیز کے پاس سے مہذب اور معزز طریقے سے گزرنے کو کہا جا رہا ہے تو اس کا ارتکاب کرنا تو دور کی بات, اس کی تو کوئی گنجائش نکلتی نہیں. یعنی اگر ہم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ لغو سے بھلے مانسوں کی طرح گزر جاؤ یا اس کو اگنور کر دو, تو پھر یہ تو بات دور کی ہے کہ کوئی شخص خود لغو میں مبتلا ہو, اس کی تو کوئی گنجائش ہی نہیں نکلتی. اور حقیقت یہ ہے کہ جن لوگوں کی زندگی میں کوئی مقصد ہوتا ہے, انہیں کوئی کام ہوتا ہے, وہ تعمیری سوچ رکھتے ہیں, انہیں اپنی زندگی, اپنے وقت اور اپنے حیثیت کی قدر و قیمت ہوتی ہے کہ اللہ نے ہمیں اتنی نعمتوں کے ساتھ پیدا کیا ہے دنیا میں, اس کو اتنے قیمتی وقت کو لغو میں گزار دوں, تو پھر ایسے لوگ لغو کے ارتکاب سے محفوظ رہتے ہیں. رہے وہ لوگ جو حیوانی سطح پہ جیتے ہیں, انسانی نہیں حیوانی سطح پہ. حیوانی سطح سے مراد کیا ہوتا ہے؟ خواہشات کی دنیا میں رہتے ہیں, جن کی زندگی کا مقصد محض خواہشات کی تکمیل ہوتا ہے, تو ایسے لوگ عموماً لغو کا شکار ہوتے ہیں. کیونکہ یہ بھی ایک نفسانی خواہش ہے نا. لغو کا ارتکاب کرنا ایسا ہی ہے جیسے کسی کو میٹھے کی کریو ہوتی ہے نا, تو بعض لوگوں کو لغو کی کریو ہوتی ہے. یعنی ایسی خواہش کہ جو انسان کو بے چین کر دے اور جس کے بغیر انسان کا گزارا نہ ہو. شہوت جسے بولتے ہیں نا, ایڈکشن بھی کہہ سکتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی زندگی میں کوئی مقصد نہیں ہوتا, حیوانی سطح پہ جی رہے ہوتے ہیں, ان کو ایک طرح سے لت پڑ جاتی ہے, ایک نشہ سا ہو جاتا ہے. کس چیز کا؟ لغو کے ارتکاب کا. پھر وہ اس کے بغیر رہ نہیں سکتے. لیکن جب انسان کا مزاج بدلتا ہے نا, سوچ بدلتی ہے, اندر بدلتا ہے, ٹیسٹ بدلتا ہے, ڈائریکشن یا قبلے تبدیل ہوتے ہیں, تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر لغو اچھا ہی نہیں لگتا. پھر کوئی اور بھی اس میں پڑا ہوا ہو تو اس پہ بھی تکلیف ہوتی ہے اور انسان چھوڑ دیتا ہے, پھر خود بخود اعراض برتنے لگتا ہے. اللہ تعالیٰ کو ہم سے یہی چاہیے. اصل بات پتہ کیا ہے؟ مشکل یہ ہے کہ ہم نے ابھی تک اس وقت کی اور اس زندگی کی قیمت جانی ہی نہیں. یہ کتنی بڑی دولت ہے اس کو ابھی تک ہم نے پہچانا ہی نہیں. یہ کتنا بڑا چانس ہے اس وقت ہمارے پاس جو پلٹ کے دوبارہ نہیں آئے گا. آج کا دن بس آج جو گزر جائے گا, پھر تو آنا نہیں اس نے. تو جس کو اپنے وقت کی قیمت کا احساس ہوتا ہے, پھر اس کا دل لغویات میں نہیں لگتا. مثلا آپ اس کو یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ اگر کسی طالب علم کا سویرے امتحان ہو تو وہ شام کو بیٹھ کے دوستوں سے گپ شپ نہیں کر سکتا, وہ لغویات میں مشغول نہیں رہ سکتا کہ اس کا دل نہیں لگے گا لغو میں. کہے گا میرا امتحان ہے, میں نہیں کر سکتا, پھر کریں گے. نہیں, ابھی میرا ٹیسٹ ہے. تو ہم سب کا اس زندگی کے اختتام پر ایک بڑا سخت امتحان ہے اور پھر اس کا ایک انجام ہے. آپ کو پتہ ہے ہم یہاں ہمیشہ کے لیے نہیں آئے ہوئے, مسافر ہیں ہم. اصل میں آپ لوگ سفر نہیں کرتے نا, اس لیے سفر کی جو ایک پین ہوتی ہے یا ایک تکلیف ہوتی ہے اس کا بھی احساس کم ہوتا ہے. تو ہم دنیا میں ایک مسافر کی حیثیت سے ہیں, اور مسافر جو بامقصد مسافر ہوتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ میرے پاس بس اتنے گھنٹے ہیں, اتنا وقت ہے, اس میں مجھے اپنا سارا ٹارگٹ پورا کرنا ہے, جو بھی میں لے کر آیا ہوں, جو بھی مجھے کام کرنا ہے, تو اپنا وقت ضائع نہیں کر سکتا ہوں. ہم چونکہ اس زندگی کا کوئی مقصد سمجھتے نہیں ہیں, اس لیے بے دریغ لوٹاتے ہیں اس دولت کو. روپے پیسے کو تو پھر بھی سنبھال لیتے ہیں, لیکن وقت جو روپے پیسے سے بھی قیمتی ہے اس کو نہیں سنبھالتے.
مثلا ایک کھلاڑی ہے اور اس کو اول آنے کا شوق ہے، تو اس کے دائیں بائیں کتنے بھی خوبصورت نظارے ہوں، کچھ بھی ہو، اسے کسی بھی چیز میں دلچسپی نہیں ہوگی سوائے دوڑتے رہنے میں. تو ایسے ہی لوگ جو بامقصد زندگی گزاریں گے، جب آخرت میں جائیں گے تو جس جنت میں ان کو ہمیشہ کی زندگی ملے گی، جو ان کا اصل گھر ہے جہاں وہ لائف کی ابتدا کریں گے. آپ کو پتا ہے ابھی ہم ایک ٹیسٹنگ ٹائم میں ہیں، جیسے ایک پروڈکٹ فیکٹری میں ہوتی ہے نا، ابھی اس کی مارکیٹنگ نہیں ہوئی، تو ابھی ہم ٹیسٹنگ فیز میں ہیں. مارکیٹنگ تو کل ہماری ہوگی کہ ہم کس لائق ہیں اور کیا ہماری قیمت لگتی ہے اور کہاں ہمیں پہنچانا چاہیے. تو بہرحال جو لوگ اپنی زندگی کو صحیح استعمال کر لیں گے، پھر اللہ تعالیٰ کے پاس جا کر جو گھر ان کو ملے گا، اس کی خوبی قرآن پاک میں کیا بتائی گئی ہے؟ جنات عدن التی وعد الرحمن عباده بالغیب انہ کان وعده مأتیا لا یسمعون فیہا لغوا الا سلاما. ان کے لیے ہمیشہ رہنے والی جنتیں ہیں جن کا رحمان نے اپنے بندوں سے درپردہ وعدہ کر رکھا ہے، اور یقیناً یہ وعدہ پورا ہو کر رہنا ہے. وہاں وہ کوئی بےہودہ بات نہ سنیں گے، کیونکہ انہیں دلچسپی نہیں بےہودہ باتوں سے، جو کچھ بھی سنیں گے ٹھیک ہی سنیں گے، الا سلاما مگر سلام سنیں گے. سورۃ القصص میں بھی آپ دیکھیے کہ لغو کے اپوزٹ سلام آیا ہے، یہاں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جنت میں لغو کا اپوزٹ سلام بتایا گیا. اب کتے کا بھونکنا جو ہے وہ خوفناک چیز ہے نا، تو اس کا اپوزٹ کیا ہوگا؟ پیس، پر امن ہونا، پر امن رہنا. تو جنت میں لوگوں کو لغو سننے کو نہیں ملے گا، کیونکہ لغو کا جو اثر ہوتا ہے نا ہماری ذات پہ، وہ ہمیشہ ڈپریسنگ ہوتا ہے. آپ جب لغو میں مبتلا ہوتے ہیں تو نتیجتاً جب لغو سے نکلتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ آپ کی روح پہ ایک بوجھ ہوتا ہے، آپ کا ضمیر آپ کو ملامت کرتا ہے، آپ کے اندر ایک ڈپریشن کی کیفیت آتی ہے، اور یہ کیفیت اس وقت زیادہ شدید ہو جاتی ہے جب آپ کچھ بامقصد انسان ہونے لگتے ہیں. عام حالات میں بھی انسان کا ضمیر اس کو آگاہ کرتا ہے، لیکن جب انسان تھوڑا محتاط ہو کے زندگی بسر کرنے لگتا ہے، اپنے آپ کی، اپنے وقت کی قدر و قیمت جاننے لگتا ہے، تو اس وقت اگر وہ تھوڑی دیر کے بھی لغو میں مبتلا ہو یا کوئی اور اسے چھیڑنا چاہے تو وہ اس کو زیادہ محسوس کرتا ہے کہ یہ میرا کام نہیں. آپ دیکھیے کہ جو کام آپ لے کے نکلے ہیں، جو کام آپ کر رہے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں، اس میں بارہا ایسا ہوگا کہ لوگ آپ کو لغو میں الجھانے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ کو ان کے جال میں نہیں پھنسنا، محتاط ہو کے نکل جانا ہے، ورنہ وہ اپنا وقت تو ضائع کر ہی رہے ہیں بیکار باتوں میں، آپ کو بھی ضائع کر دیں گے. تو اہل جنت کو یہ بیزاری کی باتیں، بیکاری کی باتیں، فضول گفتگو اور الزامات سے جو دین کے رستے پہ چلتے وقت آتے ہیں ان سے واسطہ نہیں پڑے گا. لا یسمعون فیہا لغواً، وہاں وہ لغو سے بچا لیے جائیں گے. الا سلامن، وہاں جتنے بھی لوگ ان کے آس پاس ہوں گے، ان کے ساتھ ہوں گے، وہ بھی پیسفل لوگ ہوں گے، ان سے وہ کیا سنیں گے؟ سلام ہی سلام. لیکن افسوس یہ کہ ابھی تک تو ہم اپنے گھروں کو جنت نہیں بنا سکے، اپنے رہنے کی جگہوں کو جنت نہیں بنا سکے، کیونکہ جنت والے تو کثرت سے ایک دوسرے کو سلام کرتے ہوں گے. اور آپ کو پتا ہے کہ جنت میں جانے کے لیے کیا نسخہ بتایا گیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ خدا کی قسم تم جنت میں نہیں جا سکتے جب تک کہ تم مومن نہ ہو، تم مومن ہو نہیں سکتے جب تک کہ آپس میں محبت نہ کرو. کیا میں تمہیں وہ طریقہ نہ بتا دوں کہ جس کے کرنے سے تم باہم محبت کرنے لگو گے؟ افش السلام بینکم، آپس میں سلام کو خوب رواج دو. لیکن ہم ایسے بخیل اور تنگ نظر لوگ ہیں، تنگ دل لوگ ہیں، کہ کسی کو کھل کے سلام کرنے میں بھی ہم کو مشکل ہوتی، اس سے بھی بیزار ہوتے ہیں. دیکھیں گے دوسرے کو، گزر جائیں گے، سلام نہیں کریں گے، پھر محبت کی فضا کہاں ہوگی؟ جب محبت کی فضا نہیں ہوگی، باہمی اعتماد نہیں ہوگا، تو اچھا کام کیسے ہوگا؟ دین ترقی کہاں سے کرے گا؟ اچھا، سورۃ الطور میں جنت کی صفت بتائی گئی، یتنازعون فیہا کأسن
لا لغو فیہا ولا تأثیم. جنتی آپس میں جس قسم کی اٹکیلیاں کریں گے اس میں ایک یہ ہے کہ ایک دوسرے سے جام شراب کی چھینا جھپٹی کریں گے. جنتی آپس میں جس قسم کی اٹکیلیاں کریں گے اس میں ایک یہ ہے کہ ایک دوسرے سے جام شراب کی چھینا جھپٹی کریں گے, یعنی ایک دوسرے سے, یعنی کسی نے اپنے لیے بھر کے رکھا ہوگا وہ اٹھا کے پی لیں گے, لیکن کوئی مائنڈ نہیں کرے گا. ذرا یہاں تو آپ کر کے دیکھیں, وہ آپ کے اوپر تو گرا دیں گے لیکن آپ کو پینے نہیں دیں گے. جس شراب کے سرور میں نہ تو بےہودہ گوئی ہوگی نہ گناہ. اچھا, اس سے ایک اور بات کھل کے سامنے آتی ہے, اور وہ کیا ہے کہ شراب پی کر انسان جو بہکی بہکی باتیں کرتا ہے وہ بھی لغو ہوتی ہیں. کیونکہ ایک ڈرنک انسان جو گفتگو کرتا ہے وہ کس قسم کی ہوتی ہے؟ بہکی ہوئی, بے مقصد, اس میں کوئی ربط نہیں ہوتا جملوں میں, کوئی سینس نہیں بنتی, کوئی موقع محل کی مناسبت سے نہیں ہوتی. اس سے بھی آپ لغو کو سمجھ سکتے ہیں کہ لغو کس قسم کی گفتگو اور کس قسم کی ایکٹیویٹی کا نام ہے. پھر سورت الواقعہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, لا يسمعون فیہا لغوا ولا تأثیما الا قیلا سلاما سلاما. وہاں وہ کوئی بےہودہ کلام یا گناہ کی بات نہ سنے گے, جو بات بھی ہوگی سلام ہی سلام ہوگی, سلامتی پر مبنی ہوگی. تو گویا جنت لغو سے پاک ہوگی, لیکن کس کے لیے ہے وہ جنت؟ جو آج شعوری طور پر لغو سے کنارہ کشی کرے. تو کل اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اس لغو کو اس سے دور کر کے اس کے دل میں ٹھنڈک پیدا کریں گے اور ہر طرف سلامتی ہوگی. لغو پھر ڈسٹربنگ باتیں بھی ہوتی ہیں نا, جیسے کتے کا بھونکنا ڈسٹرب کرتا ہے آپ کو. اب ہمارا عموماً ریئیکشن کیا ہوتا ہے ڈسٹربنگ باتوں پر؟ کسی نے آپ کو آ کے کچھ کہا, آپ ڈسٹرب ہو گئے. جب ڈسٹرب ہوئے تو فٹ آپ نے بھی جواب میں کچھ بول دیا, وہ اس سے بڑا طوفان لے کے آ گیا, وہ لڑائی جھگڑا فساد اور کہاں تک بات پہنچی. لیکن جنت اس طرح کے فسادات سے خالی ہوگی. سورۃ النبا میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, لا يسمعون فیہا لغوا ولا کذابا جزاء من ربک عطاء حسابا. وہاں کوئی لغو اور جھوٹی بات وہ نہ سنیں گے, جزا اور کافی انعام تمہارے رب کی طرف سے. یہاں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ لغو کے ساتھ کذاب کا لفظ الگ ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ جھوٹ الگ چیز ہے, لغو الگ چیز ہے. یعنی لغو میں جھوٹ ہو سکتا ہے لیکن جھوٹ اٹ سیلف ضروری طور پر لغو نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. اچھا, جیسے پیچھے ڈرنک ہونے کی مثال دی نا, اسی طرح بعض اوقات کوئی شخص جیسے نیند میں بولتا ہے تو وہ کیا باتیں کرتا ہے؟ بے ربط, بے معنی. کیوں ہوتی ہیں وہ بے ربط باتیں؟ اس لیے کہ نیند میں بول رہا ہوتا ہے نا, بے سوچے سمجھے بول رہا ہوتا ہے, یعنی غفلت میں بول رہا ہے. جس شخص کو پتا ہے قیامت آنے والی ہے, میرے منہ سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ لکھا جائے گا, تولا جائے گا, اس کا حساب ہوگا, پھر وہ لغو کیسے بول سکتا ہے؟ ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. اس کے منہ سے کوئی لفظ نہیں نکلتا مگر حاضر باش نگران موجود ہوتا ہے, سب لکھا جاتا. تو جس شخص کو یہ یقین ہو کہ سب کچھ لکھا جا رہا ہے, اللہ تعالیٰ کے فرشتے لکھ رہے ہیں, وہ جواب بھی دے رہے ہیں, مجھے ضرورت نہیں ہے ان بحثوں میں پڑھنے کی, تو وہ اپنے کام میں مشغول رہتا اور کام کرتا چلا جاتا. پھر اگر انہی جانوروں کی مثال آپ سامنے رکھے نا, تو یہ جو چھیڑ چھاڑ ہوتی ہے یہ آپ کو آپ کے مقصد سے ہٹاتی, آپ کو اریٹیٹ کرتی, آپ کو ڈسٹرب کرتی ہے, آپ کے کاموں میں انٹرفیئر کرتی ہے. لیکن جو سمجھدار انسان ہوتے ہیں وہ ان چیزوں کے ٹریپ میں نہیں آتے, ان جالوں میں نہیں آتے, ان شکنجوں میں نہیں آتے, اور اپنے راستے پہ چلتے چلے جاتے ہیں. اچھا, سورت الغاشیہ میں جنت کی صفت کیا آتی ہے؟ وجوہ یومئذ ناعمہ لسعیہا راضیہ فی جنت عالیہ لا تسمع فیہا لاغیہ. کچھ چہرے اس روز بارونق ہوں گے, اپنی کارگزاری پہ خوش ہوں گے, عالی مقام جنت میں ہوں گے, کوئی بےہودہ بات وہ وہاں نہ سنیں گے, وہاں کوئی لغو نہیں ہوگا. یہ تھی لغو والی آیات قرآن پاک میں. اچھا, ان آیات سے کیا پتہ چل رہا ہے؟ دو طرح کی لغو کی آیات ہے, ایک تو دنیا سے متعلق ہے اور ایک
آخرت سے متعلق ہے. جنت کی خوبیوں میں خاص خوبی یہ کہ وہاں لغو نہیں ہوگا. اور دنیا میں اہل ایمان، باکردار مسلمان، مفلحون، عباد الرحمن، اور جن کو دگنا اجر ملے گا جس کانٹیکس میں سورت القصص میں بات ہوئی، ان سب کی صفات میں خاص صفت کیا بتائی گئی؟ کہ وہ لغو سے اعراض برتتے ہیں، یعنی لغو میں مبتلا نہیں ہوتے، اور اگر کوئی اور مبتلا ہو تو اس کو بھی کنسیڈر نہیں کرتے اور اس سے بھی ایک طرف ہو کر گزر جاتے ہیں. تو اگر ہم عملی زندگی سے کچھ مثالیں لے آئیں تو انشاءاللہ آسانی ہو جائے گی. اصل میں لغو کا تعلق گفتگو سے ہے، عمل سے کم ہے، ٹھیک ہے نا؟ بے وقت اور ضرورت سے زائد سونا لغو نہیں ہے، وہ کسی اور کیٹیگری میں آئے گا، لغو میں نہیں آئے گا. اب آپ پھر چڑیوں کا چہچہانا، سونے والا تو سو گیا میٹھی نیند، تو آپ اس کو اس کے اوریجنل کانٹیکسٹ میں دیکھیں. میرے ساتھ ابھی 4 دن پہلے یہ قصہ ہوا، جو میرے خیال ہے اس وقت بالکل موقع کے حساب سے ہے. ہمارا ڈرائیور، پہلے بھی ایک دفعہ بتا چکی ہوں کہ میں جب یہاں سے بیٹھتی ہوں گاڑی میں تو بچوں کو اور ڈرائیورز کو جنرل باتیں جو اس میں سے آج کے رہ گئے ہوتے ہیں مائنڈ میں، وہ ڈسکس کرتی ہوئی جاتی ہوں. تو الحمدللہ مجھے اس کا فائدہ اس وقت نظر آیا کہ جب ہمارے گھر سے ڈیوٹی ختم کر کے کورنگی فلائی اوور پہ وہ جا رہا تھا، کسی نے گاڑی ریورس کرتے ہوئے اس کی سائیکل کو مار دی ٹکر، وہ جا کے گرا، سائیکل بھی ٹوٹی اور یہ سب. اور اس وقت لوگ جو تھے اس آدمی کے پیچھے پڑ گئے جس نے غلطی سے ریورس کرتے ہوئے اندھیرے میں رات کو نظر نہیں آیا اس کو مار دیا، اور سب کے سب لوگ تو مہارا ڈھونڈتے ہیں جمع ہو گئے اور چڑھ گئے کہ اس کو تو مارو، اس نے تمہیں مارا ہے. اور وہ بےچارے کو جان بچانا مشکل ہو گیا. اس وقت اس نے کہا باجی مجھے آپ کی بتائی ہوئی باتیں ایسے میرے دماغ میں گھوم رہی تھیں کہ انہی سے تو بچنا ہے ہمیں. میں نے لوگوں کو ٹھنڈا کیا کہ نہیں بھائی میری وجہ سے اس کو مار رہے ہو نا، میں تو خود ایک ڈرائیور ہوں، یہ غلطی مجھ سے بھی ہو سکتی تھی. اور میرے اندر اتنا صبر آ گیا ہے پچھلے اس میں اتنی باتیں سن سن کے یہ سب کر کے. وہ خود کہتا ہے کہ میں نے یہ باتیں کبھی نہیں سنی، کوئی بتانے والا نہیں تھا. اس نے اس وقت ایک اتنے بڑے ہنگامے سے اس آدمی کو بچایا کہ لوگ اس کی جان لینے کے در پہ تھے، اور اس نے خود کہا کہ کل یہ مجھ سے بھی ہو سکتا تھا اور یہ ہو سکتا ہے. بعد میں پتا چلا کہ جس بےچارے نے مارا تھا اس کی غلطی نہیں تھی، اسے کچھ پرابلم تھی اور لیٹ نائٹ وہ ڈرائیونگ میں اس کو ریورس میں نظر نہیں آیا، اور وہ خود بےچارہ کوئی 8-10 بچوں والا آدمی تھا. اور مطلب مجھے اتنی خوشی ہوئی اس دن کہ دیکھو ایک جیسے وصول ہو گیا ساری بات سے، وہ خود بھی لغ سے بچا اور اس نے اوروں کو بھی بچایا. اور یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ آپ گاڑی میں بیٹھتے ہی کچھ اور آن کریں اور سنتے جائیں، اور وقتی طور پر آپ بھی انجوائے کریں اور لوگ بھی ساتھ بیٹھے ہوئے انجوائے کریں. لیکن ان ساری باتوں کا اینڈ ریزلٹ کیا ہوتا ہے کہ ہمارے اخلاق میں، کردار میں، رویوں میں، معاملات میں کیا تبدیلی آتی ہے جب ہم لغویات محض سنتے رہتے ہیں. میڈم یہ ٹین ایجرز، بچے اور بچیوں کی بات کروں گی میں، کیونکہ اکثر ٹیلی فون کے اوپر اتنی لمبی باتیں ہوتی ہیں اور کبھی آپ ان کو خود ریکارڈ کر کے سنیے گا کہ اس میں سے آپ کو کیا ملتا ہے، اچیومنٹ کیا ہے، کوئی کام کی بات کتنی ہوتی ہے، سلینگ لینگویج کیسی ہے. کیونکہ میرے اپنے بچے بھی اسی ایج گروپ کے ہیں، اور ان کو میں نے کہا کہ بچے آپ ایسے کر لو تو کہتے ہیں کہ نہیں نہیں اما یہ نہیں ہو سکتا. میں نے کہا وہ تو آپریٹر تو ریکارڈ کر رہا ہے، وہ تو آپ کی باتیں بھی کئی دفعہ سن رہا ہوتا ہے. اور سیکورٹی میں میرے ہسبینڈ کام کرتے تھے تو ایک دفعہ ریکارڈ کیا گیا، اور جب لگا کے سنا گیا تو لگتا تھا کہ ایک بات بھی اس میں کام کی نہیں ہوتی ہے. اور میچورٹی ہم لوگ گھنٹوں آرز اینڈ آرز اس کے اوپر لگاتے ہیں، یا انٹرنیٹ کے اوپر، اس پہ بھی آپ دیکھ لیجئے کبھی ریکارڈ تو وہ ہو ہی جاتا ہے یا لکھا جاتا ہے، پرنٹ کیا جاتا ہے کہ آپ کتنی اس میں کام کی باتیں نکال سکتے ہیں یا کرتے ہیں. بالکل صحیح، یعنی کہ یہ ایک مثال ہے، دس از این ایگزامپل کہ لغو ہماری زندگی میں کہاں کہاں داخل ہے. پہلی بات تو لغو کے بارے میں اپنا کانسیپٹ کلیئر کرنے کے لیے یاد رکھیں کہ اس کا تعلق گفتگو سے ہے، کیونکہ جہاں بھی یہ لفظ استعمال ہوا ہے اس کے اپوزٹ سلام کا لفظ استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی گفتگو اور کلام یا خطاب کے انداز اور رویے. اب اس کو اگر ہم لیں، کیونکہ بعض لوگوں نے لکھا ہے بے مقصد لانگ ڈرائیو کرنا، دس از ناٹ لغو، یہ کسی اور چیز میں آئے گا. یعنی بے مقصد کام کئی ہو سکتے ہیں. مثلا اگر ایک شخص اللہ تعالیٰ کی کائنات کو دیکھنے کے لیے باہر نکل جاتا ہے، مثلا کئی لوگوں کی عادت ہوتی ہے بارش ہوئی تو فوراً نکل گئے ڈرائیو پہ، تو وہ لغو کر رہے ہیں؟ نہیں، لغو کام نہیں ہے اگر اس میں بھی کوئی مقصد ہے. ہاں اگر محض گپ شپ کرنے کے لیے اور وقت گزاری کے لیے تو یہ وہ کرے گا جس کے پاس کوئی بامقصد کام نہیں ہے، ورنہ تو نکلنے کا موقع ہی کہاں. یہاں خاص طور پر لغو کے حوالے سے، یعنی جس کانٹیکسٹ میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے، وہ خصوصی طور پر دین کے خلاف پروپیگنڈے کے لیے استعمال ہوا ہے، وہ لغو میں آتا ہے.
اچھا ہم کہتے ہیں دوسرے ایسا کرتے ہیں، ہم ذرا اپنے آپ کو دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں، جو ہی کوئی بات ہوئی دین سے یا دین سے متعلق تو ہم دوسروں کو کریٹیسائز کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہاں ہاں دیکھا وہ فلان جو ایسے کر رہا ہے ایسا ہے ویسا ہے، یعنی دوسروں کو وقت بے وقت مانا بے مانا خواہ مخواہ ان کو کریٹیسائز کرنا. اب میں اس کی ڈیفینیشن دین کے حوالے سے کروں گی لغو کی. دین کا کام کرنے والوں کے بارے میں منفی انداز سے ڈسکس کرنا، ان کا مذاق اڑانا، بحثیں کرنا، ان پہ الزام تراشی کرنا، سنی سنائی باتوں کے پیچھے پڑنا. اچھا اسی طرح آپ دیکھیے کہ اہل مکہ خاص طور پہ راتوں کو جاگ کر قصہ گوئی کرتے تھے، سامرن تہجرون، اور اس میں خصوصی طور پر اسلام کے خلاف باتیں ہوتی تھی، ٹھیک ہے نا. تو اب اس میں دین کے کام کرنے والوں پہ آوازیں کسنا یا بحث مباحثے کرنا ان کے خلاف، یا پھر عام روزمرہ زندگی میں بھی اگر ایسی چیز ہے تو وہ بھی شامل ہو جائے گی، فضول کی گپ شپ جو ہے. مقصد کیا ہوتا ہے لغو کا، دین کے خلاف باتیں کرنے کا، یہ دین والوں کے خلاف باتیں کرنے کا مقصد کیا ہوتا ہے، کیوں کرتے ہیں لوگ ایسا، اس کے پیچھے کیا نفسیات ہوتی ہے، کیا سائیکی ہے. بعض اوقات ہمیں اپنی غلطی کا پتہ ہوتا ہے کہ ہم غلط کر رہے ہیں، لیکن ہم ماننا نہیں چاہتے، اس غلطی سے نکلنا نہیں چاہتے، لہٰذا ان لوگوں کا مذاق اڑاتے ہیں جو ہمیں ہماری غلطی بتائیں تاکہ ان کو چپ کرا دیا جائے. مثلا کفار نے یہی طریقہ اختیار کیا تھا، وقال الذین کفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فیہ لعلکم تغلبون. سورۃ حمیم سجدہ میں آتا ہے، یہ منکرین حق کہتے ہیں اس قرآن کو ہرگز نہ سنو، لا تسمعوا لهذا القرآن، بلکہ کیا کرو، والغوا فیہ، جب یہ سنایا جائے تو بحث مباحثے چھیڑ دو، لغو کرو اس میں. تو قرآن سناتے وقت یا قرآن کا پیغام پہنچانے والوں کے خلاف فضول قسم کی گفتگو، وہ اسی زمر میں آتی. سورۃ حمیم سجدہ کی آیت ہے یہ. منکرین حق کہتے ہیں اس قرآن کو ہرگز نہ سنو، اور جب یہ سنایا جائے تو اس میں خلل ڈالو. والغو فی، یہاں خلل کس معنی میں آئے، لغو کے معنوں میں، شاید اس طرح تم غالب آ جاؤ. لغو کا لفظ جو ہے بنیادی طور پر آواز کے لیے استعمال ہوتا ہے. لغو جہاں بھی ہے قرآن پاک میں آتا ہے، وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ عَرَضُوا عَنْهُ، جنت کے بارے میں آتا ہے، لَا تَسْمَعُوا فِيهَا لَاغِيَةً. تو لغو پھر کس سے متعلق ہوا، کلام سے، گفتگو سے، آواز سے، ٹھیک ہے نا. اچھا آواز کس کس کی، نمبر ایک چڑیوں کا چہچہانا. چڑیوں کے چہچہانے کو جب ہم سنتے ہیں یا امیجن کرتے ہیں تو کیا چیز آپ کے ذہن میں آتی ہے، یہ تصور، ایک ہی بات بار بار کرنا، بے مقصد گفتگو کرنا، جس کو ہم عام زبان میں گوسپ بھی کہہ سکتے ہیں، بے وجہ بولے چلے جانا، بولنے کا شوقین ہونا اور اس شوق کو پورا کرنے کے لیے کسی مقصد کے بغیر گفتگو کرنا. اب آپ دیکھیں کہ تین بنیادی چیزیں آ رہی ہیں، بے مقصد گفتگو، اعتراضات، الزامات اور آوازیں کسنا، اور تیسرا بےہودہ شور مچانا. ان سب کو ایک کیٹیگری میں رکھ لیں لغو کے نیچے، اور لغو کے اپوزٹ پیرلل کیا لکھیں، سلام. کیونکہ جہاں لغو کی بات آتی ہے وہاں دوسری طرف اللہ تعالی سلام کا لفظ استعمال کرتے ہیں. اچھا اب یہ جو میں نے کہا تھا کہ پھر اس کے تابع جو کام ہیں اسی قسم کے وہ بھی آتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی اگرچہ یہ آواز کے لیے ہے لیکن آواز کے ساتھ کچھ ایکشنز بھی تو شامل ہوتے ہیں نا. اب ایک شور ہے جو آپ منہ سے کر رہے ہیں بول کے، دوسرا شور کس طرح کرتے ہیں، سیٹیاں بجانا، تالیاں پیٹنا جس طرح کے مشرکین مکہ کرتے تھے، یا پھر ساز و آواز کا دیگر شور جو ہے وہ بھی اس میں آ جائے گا. تو کوئی بھی چیز، اب آپ دیکھیں کہ آواز خود سے تو نہیں کہیں سے اٹھتی، انسان ہی آوازیں نکالتے ہیں نا. تو پھر ایک طرف سلام جو ہے وہ بھی ایک ساؤنڈ ہے، اور دوسری طرف لغو بھی ایک ساؤنڈ ہے. ساؤنڈ کے ساتھ اب سلام ایک آواز ضرور ہے لیکن ایک رویہ بھی تو ہے، سلام کرتے ہوئے آپ ہاتھ بھی ملاتے ہیں، آپ اسمائل بھی کرتے ہیں، تو وہ سارا سلام کا حصہ ہے نا، اٹس پارٹ آف سلام.
اسی طرح لو، اگرچہ منہ سے بولنا ہے لیکن جب آپ کے ایکشنز اس میں کچھ ساتھ شامل ہوں گے تو وہ پھر اس کا پارٹ بن جائیں گی، تو اس کے تابع جو اعمال آتے ہیں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن الگ سے آپ اور کاموں کو لغو کے طور پر لیں تو وہ اس میں نہیں آتے، جیسے حرام چیزوں کو یا کچھ بیکار چیزوں کو. السلام علیکم. ہم لوگ ہر وقت دوسروں کے بارے میں تو بہت باتیں کرتے ہیں نا، جیسے ابھی ہم نے ٹین ایجرز کو بھی ڈسکس کیا اور بھی ہر طرح کے لوگوں کو ڈسکس کیا، اس کے علاوہ یہ باتیں بھی کرتے، پتہ ہے میں وہاں گئی میرے ساتھ یہ ہوا، پھر ایک بندے کو نہیں بتاتے، پھر دوسرے کے پاس جائیں گے، پھر اس کے ساتھ وہی کھڑے ہو کے وہی باتیں شروع کر دیں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لغو سے کیسے بچا جائے، کیا طریقہ اختیار کریں گے آپ؟ ایک حدیث میں آتا ہے، من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، کسی انسان کے اسلام کا حسن کیا ہے، ان باتوں کو چھوڑ دینا جس سے ان کا مطلب نہیں، کوئی کنسرن نہیں. پھر اگر ہم کچھ ایسی احادیث یاد رکھیں جس میں بے مقصد گفتگو کے بارے میں ہمیں تنبیہ ہو، اور خصوصاً زبان کی حفاظت کے بارے میں، تو انشاءاللہ اس سے بھی اصلاح ہوگی. حضرت عقبہ بن عامر فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کس چیز سے نجات ہے؟ آپ نے فرمایا، اپنی زبان روک لو، دوسری بات تمہارا گھر تمہارے لیے کافی ہو، یعنی بلا ضرورت ادھر ادھر مت جاؤ. ہم لوگوں کا عام طور پہ حال کیا ہے کہ جب تک ایک وزٹ روزانہ کہیں نہ کر لیں، کہیں آنا جانا جب تک نہ ہو یا کوئی آئے جائے نہ، کام نہیں چلتا، دل نہیں لگتا، بور ہو جاتے ہیں. آج کہیں نہیں جانا، آؤٹنگ کا پروگرام بنائیں، ٹھیک ہے آپ نکلیں، کام سے نکلیں، لیکن بے مقصد ادھر ادھر جانا، اپنا اور دوسروں کا وقت ضائع کرنا، یہ بھی زندگی ضائع کرنے کی بات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اپنی زبان کی حفاظت کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے عیبوں کو چھپا لے گا. ہر شخص چاہتا نا کہ اس کی برائیاں، اس کے عیب چھپ جائیں، تو یہ اسی کے ہوں گے جو اپنی زبان کی حفاظت کرے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی بندے کا ایمان درست نہ ہوگا جب تک کہ اس کا دل درست نہ ہو، اور دل درست نہ ہوگا جب تک کہ زبان درست نہ ہو. گویا دل کی اصلاح بھی کب ہوگی؟ جب زبان کی ہوگی، کیونکہ منہ کا بولا اپنے دل پہ پہلے لگتا ہے دوسرے کے دل تک جانے سے. یعنی یہ نہیں ہوتا کہ آپ کچھ بولے تو اس کے بعد آپ کی اپنی فیلنگ میں تبدیلی نہ ہو. آپ غصے میں بولیں گے تو آپ کا دل خود بھی محسوس کرے گا، اچھی طرح کسی سے بات کریں گے تو آپ کو خود بھی ایک سکون کی فیلنگ آئے گی. آپ اگر کسی پہ اعتراض کیے جا رہے ہیں، کسی کو کریٹیسائز کر رہے ہیں، اس کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، اس کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، تو کیا خیال ہے آپ خود سکون سے سو سکیں گے؟ نیور. تو جو شخص اپنی زبان کی حفاظت کر لیتا ہے، اپنی زبان سے دوسرے کو اذیت نہیں دیتا، وہ دراصل خود اذیت سے بچ جاتا ہے. حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کچھ وصیت کیجئے. آپ نے فرمایا کہ اللہ سے ڈرتے رہو، یہی تمام بھلائیوں کا مرکز ہے، اور اللہ کے راستے میں جہاد کرتے رہو، یہی مسلمانوں کی رہبانیت ہے، اور ذکر الہی اور قرآن مجید کی تلاوت کرتے رہو، اس سے زمین پر تمہارے لیے نور ہوگا اور آسمان میں تمہارا ذکر ہوگا، اور اپنی زبان کو ہر بری بات سے بچائے رکھو، صرف بھلائی اور نیکی کی باتیں نکالو، اس سے تم شیطان پہ غالب رہو گے. پھر اسی طرح مشتبہ چیزوں سے پرہیز کرنا، مشتبہ شک والی. اس حدیث کو ایک انصاری صحابی حضرت نعمان بن بشیر نے روایت کیا ہے، اور اس طرح روایت کیا ہے کہ جب انہوں نے یہ بیان کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، تو انہوں نے اپنے کانوں کی طرف اپنی انگلیوں سے اشارہ کیا. یعنی حدیث روایت کر رہے ہیں اور ساتھ اپنے کانوں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، یہ ہیں وہ کان جن سے میں نے سنا ہے. یہ سٹائل کیوں اختیار کیا تھا؟ دوسروں کو یقین دلانے کے لیے، یعنی بات کرنے کا ایک مؤثر انداز ہے کہ یہ ہیں وہ کان جن سے سنا ہے. انہوں نے فرمایا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، بے شک حلال واضح اور صاف ہے، اور بے شک حرام بھی واضح اور صاف ہے، اور ان دونوں کے درمیان شبہ والی چیزیں ہیں، یعنی شک والی چیزیں ہیں جن کو اکثر لوگ نہیں جانتے. تو جس نے اپنے آپ کو شبہ والی چیزوں سے بچایا، اس نے اپنے دین کو اور اپنی عزت کو محفوظ کر لیا، اور جو مشتبہ چیزوں کے اندر پڑ گیا تو پھر وہ حرام میں پڑ گیا.
جس طرح کے کوئی چرانے والا کسی بادشاہ کی مخصوص چراگاہ کے گر جائے اور قریب ہے کہ وہ اسی چراگاہ کے اندر داخل ہو کر چرنا شروع کر دے۔ اچھی طرح سن لو اور جان لو کہ جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، اگر وہ سدھر جائے تو سارا جسم سدھر جاتا ہے، اگر وہ بگڑ جائے تو سارا جسم بگڑ جاتا ہے، اور اچھی طرح سن لو کہ وہ دل ہے۔ اگر ایک چیز کی اچھی طرح ڈیپتھ میں سمجھ آ گئی، اس کو ہم نے آج کی ڈے ٹو ڈے لائف سے ریلیٹ کر لیا، تو پھر ہی رہنمائی ہو سکتی ہے نا، چل چلاؤ سے تو نہیں ہو سکتی، صرف بھاگ دوڑ سے تو یہ کام نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کو واقعی لوگوں کی صحیح معنوں میں رہنمائی کرنی ہے، ان کو لکھی ہوئی چیزیں، ان کو سنانے کے لیے چیزیں، ان کو عملی طور پر مختلف طریقے آپ نے اگر ایجاد کرنے ہیں لوگوں کو اپروچ کرنے کے، اللہ کا پیغام پہنچانے کے، تو یہ جلد بازی میں کرنے کا کام نہیں ہے۔ دیکھیے، اگر دو تین باتیں یاد رکھ لیں گے خلاصے کے طور پر تو لغ سمجھ آ جائے گا۔ نمبر ایک، لغ کا تعلق کلام سے ہے، گفتگو سے ہے، انداز سے ہے، رویے سے ہے۔ لغ کا اپوزٹ سلام ہے۔ لغ ایک ڈسٹربنگ گفتگو اور انداز اور رویے کا نام ہے، اس کے مقابلے میں سلام، پیس، گفتگو میں، انداز میں، رویوں میں، ٹھیک ہے؟ کیا فیملی کے ساتھ بیٹھ کر ہلکی پھلکی باتیں کرنا لغ میں شامل ہے؟ بتائیے وائے، کیوں کیوں نہیں؟ آپ دیکھیے کہ حقیقت یہ ہے کہ بہت ساری باتوں کی وضاحت یا ان کا عملی پہلو آپ کو سمجھ میں نہیں آ سکتا جب تک کہ آپ سیرہ نہ پڑھیں۔ اس معاملے میں ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں سے کیسی گفتگو کیا کرتے تھے، کیا اس میں ہلکی پھلکی باتیں، ہنسی مذاق کی باتیں ہوتی تھیں یا نہیں ہوتی تھی۔ ہوتی تھی نا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی کیسی تھی؟ یعنی بامقصد انسان ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اپنے اوپر ایک مصنوعی خول چڑھا لیں، اور اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر جو مزاح کی حس رکھی ہے یا اس کا وٹی ہونا ہے یا کائنات کی چیزوں میں، دنیا کی چیزوں میں غور و فکر کرنا ہے، اس میں ہر وقت کوئی نہ کوئی آیت پڑھتا رہے یا کوئی نہ کوئی حدیث سناتا رہے، کیا بامقصد گفتگو صرف آیت پڑھنے اور حدیث سنانے کا نام ہے؟ نہیں۔ عام روزمرہ زندگی میں آپ ریفرنس کے بغیر بھی باتیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ علم کی مجلسوں میں آپ کوٹ کریں جتنا چاہیں، لیکن ہر وقت یہ کوٹیشنز نہ دیا کریں، کیونکہ جو لوگ نہیں جانتے نا، آپ تو اب جان گئے، جن لوگوں کے لیے سب کچھ نیا ہے وہ پریشان ہوتے ہیں آپ کی گفتگو ایسی سن کر ہر وقت۔ مثلاً چھوٹی سی میں مثال دیتی ہوں آپ کو۔ رات میرا بیٹا کہنے لگا کہ بس دنیا میں ایک چیز نہ ہوتی۔ میں نے کہا وہ کیا؟ پڑھنا نہ پڑتا۔ میں نے کہا صحیح بات کہہ رہے ہو، اس لیے کہ دیکھو گائے بھینس کو نہیں پڑھنا پڑتا، کتے بلی کو بالکل نہیں پڑھنا پڑتا، تو کیا خیال ہے وہ نہ بن جائے؟ تو اس نے آگے سے کہا کچھ نہیں، پھر کوئی آرگیو نہیں کیا۔ میں نے بہت لائٹلی اس کو ہنسی مذاق میں ان کا بھینس کو بالکل نہیں پڑھنا پڑتا، کتے کو اسکول نہیں جانا پڑتا، چند جانوروں کے نام لے کے میں نے بس اتنی ہنسی میں ٹال دیا اس کو، کوئی نصیحت نہیں کی، کوئی اس کو ڈانٹا نہیں، کچھ نہیں کیا۔ اور وہ بھی سمجھ گیا کہ ہاں مجھ میں اور کتے بلی میں تو فرق ہے۔ اب اس وقت میں اگر اس کو کوئی آیت سنا کے اور اس کا ترجمہ سنا کے کہ دیکھو اللہ نے یہ فرمایا، تم کیا باتیں کر رہے؟ تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی زندگی کی مثالوں سے آپ مزاح بھی پیدا کر سکتے ہیں اور دوسرے کی سوچ کو بھی بیدار کر سکتے ہیں۔ یہ کسی نے مشورہ دیا ہے، یہ اسائنمنٹ دے دیجئے کہ آپس میں دو دوستیں ایک دوسرے کی لغو باتیں لکھ کر لائیں، کم از کم پانچ، لڑے بغیر۔ آگے لکھا ہے انہوں نے، خیر خواہی اور اس کی بہتری کے لیے لکھ کر خواہ پھر اسی دوست کو دے دیں تاکہ وہ اپنی اصلاح کر لیں۔ یہ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اپنی کوتاہیاں اور خامیاں نظر نہیں آتی، جبکہ دوسرے ہماری ان عادات اور لغویات سے بہت زیادہ اریٹیٹ ہو رہے ہوتے ہیں۔ اس کام کو آئینہ بن کر انجام دیں، کیونکہ دوست دوست کا آئینہ ہوتا ہے۔ مجھے تو ویسے سجیشن بہت اچھی لگی۔ پھر اس سے یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ آپ کو اپنے کسی دوست کی بات اور مومن مومن کا آئینہ ہے، اس پر عمل کرنا کتنا آتا ہے۔ اصل میں ہم پتہ کہ ہم اتنے بے وفا دوست ہوتے ہیں کہ دوست کی اگر کوئی بات اچھی نہیں لگتی اس کو بتانے کی کوئی جرت نہیں ہم کو ہوتی، اور کسی اور کو جا کے ضرور بتائیں گے، ویسے دوستی کا دم بھریں گے۔ یہ تو ٹھیک نہیں۔ ہمیں لغو سے تو کنارہ کشی کرنی ہے، لوگوں سے نہیں، کیونکہ بعض اوقات ہم لغو سے بچتے بچتے
لوگوں کو بھی چھوڑ دیتے ہیں, اس سے بھی نہیں ملنا, اس سے بھی نہیں ملنا, اس سے بھی نہیں ملنا. پھر فرمایا انک لا تہدی من احببت, بے شک آپ اس کو ہدایت نہیں دے سکتے جس سے آپ محبت رکھتے ہیں. کیونکہ عام طور پر ہوتا ہی ہے نا کہ جب ہمیں حق بات سمجھ آتی ہے تو ہمارا جی کیا چاہتا ہے, سب کو سمجھ آ جائے, سب دوستوں عزیزوں رشتہ داروں کو جو بھی ہمارے چاہنے والے ہیں جن کو ہم چاہتے ہیں وہ سب ہمارے رستے پہ آ جائیں. اور اس کے لیے انسان کوششیں بھی کرتا ہے, دعائیں بھی کرتا ہے, محنت بھی کرتا ہے, لیکن بعض اوقات کامیابی بالکل نہیں ہوتی. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کیونکہ آپ اپنے خاندان کے کچھ لوگوں کی ہدایت کے لیے بہت حریص تھے, تو فرمایا کہ جن سے آپ محبت رکھتے ہیں ان کو آپ ہدایت نہیں دے سکتے. ولکن اللہ یہدی من یشاء, لیکن اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. کیونکہ ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, وہ جس کو چاہتا ہے اس کے لیے منتخب کر لیتا ہے. وَهُوَ عَالَمُ بِالْمُحْتَدِينَ, اور وہ خوب جانتا ہے ہدایت پانے والوں کو, یعنی جو ہدایت پا لیتے ہیں ان کو بھی وہ پہچانتا ہے, اور جو پانا چاہتے ہیں ان کو بھی وہ جانتا ہے, پھر ان کی طلب کے مطابق ان کو ہدایت دیتا ہے. اس میں دو چیزیں ہیں, ایک ہے ہماری ذمہ داری اور ایک ہے اللہ تعالی کی عنایت اور بخشش. ہمیں وہ کرنا ہے جو ہماری ذمہ داری ہے, اور اللہ تعالیٰ کو وہ کرنا ہے جو وہ اپنی حکمت کے مطابق کسی کے حق میں بھلائی یا برائی کا فیصلہ کرنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے نا, اب ہم کسی بھی چیز کے انجام کو نہیں جانتے نہ دیکھتے ہیں, اس لیے ہمیں کیا کرنا ہے, بات پہنچاتے رہنا ہے, یکے بعد دیگرے بات پہنچاتے رہنا. اگرچہ ہدایت اللہ تعالیٰ دیتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ بھی تو بار بار ایک بات سمجھاتے ہیں یا نہیں سمجھاتے ہیں. اور قرآن پاک میں آتا ہے کہ ہم ان کے لیے پھر پھر کے نشانیاں لاتے ہیں, پھر پھر کے مثالیں لاتے ہیں. کیوں؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا, لعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بہذا الحدیث اسفا, کہ آپ شاید اپنے آپ کو گھلا ڈالیں گے اس بات پہ افسوس کر کر کے کہ لوگ مانتے کیوں نہیں. اور پھر ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کے پیچھے اس طرح پڑ جائیں کہ اسے بیزار کر چھوڑیں یا اس پہ مسلط ہو جائیں. ٹھیک ہے نا, آپ کو ایک طریقے سے, پھر دوسرے سے, پھر تیسرے سے. مثلا آپ کے اگر خدا نہ خواستہ کوئی بچہ جو ہے وہ غلط رستے پہ نکل رہا ہے تو آپ کہیں گے کہ میرا کیا جاتا ہے, نکلتا رہے, جو جی چاہے کرے, ہدایت تو اللہ نے دینی, اس لیے مجھے ایک دفعہ کہنا کافی ہے. کیا آپ یہ کریں گے؟ نہیں. کیوں نہیں کریں گے؟ آپ کے دل میں اس کے لیے محبت ہے, آپ اس کو آگ میں جاتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے. اور اگر اولاد جیسی محبت باقی لوگوں کے لیے نہ ہو تو تبلیغ کا کام نہیں ہو سکتا. ایک پیغمبر جو ہوتا ہے وہ اپنی قوم کے لیے روحانی باپ کی حیثیت رکھتا ہے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رول پہ رأفتن کا لفظ آتا ہے. رأفتن کا لفظی معنی میں نے آپ کو بتایا تھا, باپ کی شفقت اولاد کے لیے. تو جب تک ہمارے اندر ایک تڑپ نہیں ہوگی تو ہم دوسرے کی خیر خواہی نہیں کر سکتے, اور اگر خیر خواہی اور سچی تڑپ ہوگی تو ہم صرف فرض پوری کرنے والی بات نہیں کریں گے, ہم سوچیں گے, ایک طرح سمجھائیں گے, دوسری طرح ادھر سے ادھر سے, لیکن چھوڑیں گے نہیں. اس آیت سے یہ نہیں نتیجہ نکلتا کہ آپ چونکہ ہدایت نہیں دے سکتے اس لیے آپ چھوڑیں سب کو, یہ میرا کام ہے, جس کو میں چاہوں پکڑ کے کان سے سیدھے رستے پہ لے آؤں اور جس کو نہ چاہوں اس کو پٹخا دوں. یہ نہیں اس سے مطلب نکلتا. ٹھیک ہے. اور یہ جو ہے نا لا نبتغی الجاہلین, یہ تبلیغ کے جواب میں نہیں ہے, یہ دراصل اس کا کانٹیکسٹ اور ہے. اور وہ کیا ہے کہ جو شخص آپ اس کو ایک اچھی بات بتا رہے ہیں اور وہ آپ سے الجھ رہا ہے اور سمجھ کے نہیں دے رہا یا سمجھنا نہیں چاہتا, تو آپ اس سے بیکار کی بحث نہ کریں. اور لغو کے جواب میں آپ کا رویہ بہت خوبصورت ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.